شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الكريم القادر العظيم القاهر، خلق فقدر وشرع فيسر، فكل إلى ما قدره وقداه صائر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند ولا مظاہرہ. تمام قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جو کریم ہے اور قدرت رکھنے والا ہے، عظمت والا اور غالب ہے، جس نے پیدا کیا اور اندازہ مقرر کیا اور شریعت مقرر کی اور اس کو آسان بنایا. پس جو اللہ نے تقدیر مقرر کی اور جس کا تقدیر میں فیصلہ کیا، وہ سارا اسی کی طرف لوٹ کر جانے والا ہے. اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور اس کا کوئی ہمسر نہیں اور کوئی اس کا مدد کرنے والا نہیں. 25 پارہ. الیہ یرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من اکمامها وما تحمل من انثى ولا تدع الا بعلمه ويوم ينادیہم اين شرکائی قالوا آذنا كما منا من شہید. قیامت کا علم اسی کی طرف لوٹایا جاتا ہے، اور پھلوں میں سے جو اپنے شگوفوں میں سے نکلتا ہے، اور جو مادہ حاملہ ہوتی ہے اور جو بچہ وہ جنم دیتی ہے، وہ اس کے علم میں ہوتا ہے. اور جس دن وہ انہیں پکار کر کہے گا میرے شریک کہاں ہیں، وہ کہیں گے ہم آپ سے عرض کر چکے کہ ہم میں سے کوئی اس کا گواہ نہیں. قیامت کے واقع ہونے کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اس کے علاوہ کسی کو بھی نہیں پتا کہ وہ کس دن آئے گی. ہاں یہ ہمیں معلوم ہے کہ جمعے کے دن آئے گی، اس لیے جمعے کے دن تمام مخلوقات سہمی ہوئی ہوتی ہیں. حضرت جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے واقع ہونے کے بارے میں پوچھا تھا، تو آپ نے فرمایا تھا کہ اس کے بارے میں مجھے بھی اتنا ہی علم ہے جتنا آپ کو ہے، میں آپ سے زیادہ نہیں جانتا. قرآن مجید میں بھی آتا ہے الی ربک منتہاہا، کہ وہ رب پر ہی جا کر بس ہوتا ہے. اور یہ اللہ کے علم کا، اللہ تعالیٰ کے علم کی وسعت اور علم کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں، اس پر بھی دلیل ہے. یعنی اس کی صفت علم میں کوئی اس کا شریک نہیں، اس طرح کا کامل علم کسی کو بھی حاصل نہیں، حتیٰ کہ انبیاء علیہ السلام کو بھی نہیں. انبیاء کو بھی صرف اتنا ہی علم ہوتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ انہیں وحی کے ذریعے بتا دیتے ہیں. اسی طرح مقرب سے مقرب بندوں کو بھی غیب کا علم نہیں ہوتا. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِن قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، اور جن کو وہ اس سے پہلے مدد کے لیے پکارا کرتے تھے، وہ ان سے گم ہو جائیں گے اور وہ سمجھ جائیں گے کہ ان کے لیے کوئی بھی جائے پناہ نہیں. یعنی قیامت کے دن ان کے مددگاروں کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، وہ سب کہیں غائب ہوں گے. اور یہاں گمان جو ہے یقین کے معنوں میں ہے، یعنی قیامت کے دن وہ لوگ یقین کرنے پر مجبور ہوں گے کہ اب انہیں اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی بھی نہیں. لا يسأم الانسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. انسان بھلائی کی دعا مانگنے سے نہیں تھکتا، اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچ جائے تو نہایت مایوس، بہت نا امید ہو جاتا ہے. یعنی اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ دنیا کی نعمتیں مانگتے رہتے ہیں اور مانگتے ہی چلے جاتے ہیں اور تھکتے نہیں، اور یہ غالب اکثریت کا حال ہے. لیکن اگر کوئی چیز ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہوتی، کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، تو پھر وہ مایوسی میں چلے جاتے ہیں. لیکن اللہ کے مخلص بندے، مایوسی ان کے قریب بھی نہیں آتی، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھتے ہیں، وہ اللہ کے فضل کا سوال کرتے رہتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک آدمی کسی گناہ یا قطع رحمی اور قبولیت میں جلدی نہ کرے،
اس وقت تک بندے کی دعا قبول کی جاتی رہتی ہے۔ عرض کیا گیا، اللہ کے رسول، جلدی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ کہے کہ میں نے دعا مانگی تھی اور یقیناً میں نے دعا مانگی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم کہ میری دعا قبول ہوئی۔ پھر وہ اس مرحلے میں مایوس ہو کر تھک جاتا ہے اور دعا مانگنا چھوڑ دیتا ہے۔ تو دعا مانگنا چھوڑنا جو ہے، یہی دراصل مایوسی کی علامت ہے۔ وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ، اور اگر ہم اس تکلیف کے بعد جو اسے پہنچی تھی اپنی طرف سے رحمت کا مزہ چکھائیں، تو وہ ضرور کہے گا، یہ تو میرے ہی لیے ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہوگی، اور اگر میں اپنے رب کی طرف لوٹایا بھی جاؤں تو بے شک میرے لیے اس کے پاس یقیناً بھلائی ہی ہوگی۔ پس ہم ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ضرور خبر دیں گے اس کی جو انہوں نے عمل کیے، اور یقیناً ہم ضرور انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ یہاں ایک بات سمجھنی چاہیے، اور وہ یہ کہ یہ ضروری نہیں کہ دنیا کی نعمتوں کی فراوانی اللہ کی محبت کی علامت ہو۔ تکلیف کے بعد جب اللہ تعالیٰ کی کوئی رحمت آتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں یعنی میرے وارے نیارے ہو گئے اور رب مجھ سے راضی ہے۔ انسان عام طور پر یہ سمجھ لیتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کبھی بھی کوئی دنیا کی نعمت ملے تو یہ مت سوچیں کہ یہ اس لیے مجھے ملی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہے، میں اللہ کا محبوب ہوں، اس لیے وہ مجھے اپنی ساری نعمتیں دے رہا ہے۔ دنیا میں کمی بیشی اس کی محبت اور ناراضگی کی علامت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ صرف آزمائش کے لیے ایسا کرتا ہے۔ کبھی دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے۔ دے کر آزماتا کس بات سے ہے؟ کہ کون شکر گزار ہے، اور لے کر کون صبر کرنے والا ہے۔ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ، اور جب ہم انسان پر احسان کرتے ہیں تو وہ اعراض کرتا ہے، منہ موڑ لیتا ہے اور اپنا پہلو پھیر لیتا ہے، اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے۔ یعنی منہ پھیر لیتا ہے کا مطلب یہ ہے کہ حق کی اطاعت سے اپنا پہلو بچا لیتا ہے، یعنی پھر اطاعت چھوڑ دیتا ہے، اور تکبر کا اظہار بھی کرتا ہے۔ یعنی ایسا شخص شدت میں تو اللہ کو یاد کرتا ہے لیکن خوشحالی میں بھول جاتا ہے۔ قل ارأیتم ان کان من عند اللہ ثم کفرتم بھی، کہہ دیجئے، کیا تم نے غور کیا کہ اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو پھر تم نے اس کا انکار کیا، تو اس سے بڑھ کر بھٹکا ہوا کون ہو سکتا ہے جو حق کی مخالفت میں دور چلا جائے۔ شقاق کا مطلب کیا ہے؟ ضد، عناد، مخالفت۔ اور جب شقاق بعید ہو تو اس کا مطلب اور بھی زیادہ ضد، یعنی بہت زیادہ مخالفت اور عناد سے کام لیتا ہے، یعنی قرآن کی بھی تکذیب کر دیتا ہے اور اللہ کی طرف سے آئے ہوئے احکامات کی، تو اس شخص سے بڑھ کر گمراہ اور بدبخت کون ہو سکتا ہے؟ ان قریب ہم آفاق میں اور ان کے نفسوں میں انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، یہاں تک کہ ان کے لیے واضح ہو جائے گا کہ بے شک یہ قرآن حق ہے، کیا بھلا آپ کا رب کافی نہیں کہ بے شک وہ ہر چیز پر خوب گواہ ہے؟ یعنی نشانیاں دکھانے کا مقصد کیا ہے؟ کہ پتہ چلے کہ اللہ سبحانہ وتعالی حق ہے، قرآن حق ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز پر خود گواہ ہے۔ خبردار، بے شک وہ اپنے رب کی ملاقات کے بارے میں شک میں ہیں، خبردار، بے شک وہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز کو جانتا ہے، ہمارے تمام اعمال کو بھی جانتا ہے، لہٰذا اس کے مطابق وہ سب سے حساب لے گا۔ اس لیے کسی کو بھی قیامت کے آنے میں اور اپنے رب سے ملاقات، یعنی مرنے کے بعد رب سے ملاقات کے بارے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ پھر اگر رب سے ملاقات کے بارے میں شک ہوتا ہے تو عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ پتہ نہیں قیامت آئے گی کہ نہیں، پتہ نہیں حساب ہوگا کہ نہیں، پتہ نہیں جنت دوزخ ہے بھی کہ نہیں۔ یعنی جن لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے پھر وہ عمل سے دور ہو جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز ایک مرتبہ ممبر پر چڑھے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا، لوگوں، میں نے تمہیں کسی نئی بات کے لیے جمع نہیں کیا، بلکہ صرف اس لیے جمع کیا ہے کہ تمہیں یہ سنا دوں کہ روز جزا کے بارے میں میں نے خوب غور و فکر کیا ہے، اور میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اسے سچا جان کر عمل نہ کرنے والا احمق ہے، اور جھوٹا جاننے والا ہلاک ہونے والا ہے۔ پھر آپ ممبر سے اتر گئے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ جو سچ مانتا ہے قیامت کو اور پھر اس کے لیے تیاری نہیں کرتا،
اور اس کی دہشت اور اس کی جو تکلیف دہ صورتحال ہے اس سے ڈر کے عمل نہیں کرتا، ایسے عمل جو اس دن اس خوف میں اس گھبراہٹ میں اس کو امن دے سکے، اور پھر انسان لہو و لعب میں مبتلا ہو جاتا ہے، تو ایسا شخص جو ہے نہایت احمق ہے۔ ہم سب کو اللہ سے ملاقات کرنے کا شوق بھی ہونا چاہیے اور اس کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ جس سے ملاقات کا شوق ہوتا ہے پھر انسان اس کے لیے تیاری بھی کرتا ہے۔ سورۃ الشورى، حامیم عین سین قاف، کذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم۔ اسی طرح وہی کرتا ہے اللہ جو بڑا زبردست خوب حکمت والا ہے، آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے، یعنی جس طرح یہ قرآن آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے، اسی طرح آپ سے پہلے انبیاء پر بھی آسمانی کتابیں نازل ہوئی تھیں، صحیفے اترے تھے، اور وحی کے ذریعے اللہ کا کلام ان تک آیا تھا جو یعنی فرشتے لے کر آئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وحی آتی تھی، آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ کبھی تو گھنٹی کی جھنکار کی طرح آتی ہے، اور وہ کیفیت مجھ پہ بہت سخت ہوتی ہے، پھر وہ کیفیت موقوف ہو جاتی ہے اور میں اس وحی کو محفوظ کر لیتا ہوں، اور کبھی تو ایک فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے اور جو وہ کہتا ہے میں اسے یاد کر لیتا ہوں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے سخت سردی میں مشاہدہ کیا کہ جب وحی کی کیفیت ختم ہوتی تھی تو آپ پسینے میں شرابور ہوتے اور آپ کی پیشانی سے پسینے کے قطرے گر رہے ہوتے تھے۔ تو کذالک یوحی الیک، یعنی جیسے آپ پر نازل ہوئی ہے اسی طرح پہلے لوگوں پر بھی نازل ہوئی۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العلی العظیم، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے، اور وہ بہت بلند مرتبہ بڑی عظمت والا ہے، العلی العظیم۔ تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن والملائکة یسبحون بحمد ربهم ویستغفرون لمن فی الارض الا ان اللہ هو الغفور الرحیم۔ قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑیں اور فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں، اور زمین والوں کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں، خبردار بے شک اللہ ہی بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتنے عظیم ہیں، اتنے بڑے ہیں، اور ان کے روب اور جلال کا یہ عالم ہے کہ آسمان جیسی بڑی مخلوق وہ اللہ تعالیٰ کی ہیبت برداشت نہیں کر سکتی، قریب ہے کہ وہ پھٹ پڑے اللہ کے خوف سے۔ لیکن ایک ہم انسان ہیں کہ ہمیں نہ اللہ کی معرفت ہے، نہ اس کی عظمت کا احساس ہے، اور نہ ہی ہمارے دل کبھی پسیجتے ہیں، اور خوف سے ہمارے جسموں میں کب کبھی بھی کمی ہوتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عظمت کو کبھی محسوس کریں۔ اور پھر خاص طور پر کس بات پر آسمانوں کا پھٹنا ایک اور جگہ پر آتا ہے، کہ جب لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اولاد بنا رکھی ہے، اور ملائکہ جو ہیں وہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں، اور زمین والوں کے لیے بخشش کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں۔ پیچھے ہم نے پڑھا کہ وہ ایمان والوں کے لیے بخشش کرتے ہیں، اور یہاں ہے کہ سب کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں خیال آئے کہ جو کافر یا مشرک ہوتا ہے اس کے لیے تو بخشش کی دعا نہیں کر سکتے، لیکن جب تک وہ زندہ ہے اس کی ہدایت کی دعا، اس کی بخشش کی دعا کر سکتے ہیں۔ تو فرشتے ساری زمین والوں کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں۔ یہ فرشتوں کی دراصل خیر خواہی اور عاجزی ہے، اور فرشتوں کے یہ اوصاف کیا ہم میں بھی پائے جاتے ہیں کہ ہم دوسرے لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں جو کسی بھی مشکل کا شکار ہیں یا نہیں ہیں۔ اسی لیے ہماری اکثر دعائیں جو ہیں ربنا کی، وہ جمع کسی کے میں آتی، جس میں ہم سب کو شامل کر لیتے ہیں۔ جیسے ربنا آتنا فی الدنیا، یہ صرف ہم اپنے لیے نہیں مانگ رہے ہوتے، باقی مومنوں کے لیے بھی مانگ رہے ہوتے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے بھی مانگ رہے ہوتے ہیں، اور اس کی نیت بھی کر لیا کیجئے۔ اور جن لوگوں نے اس کے سوا کچھ اور کارساز بنا رکھے ہیں، اللہ ہی ان پر نگران ہے اور آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں۔ یعنی مواخذہ کرنا اللہ کا کام ہے، آپ کا کام نہیں۔ آپ ان کو سیدھے رستے کی ہدایت دیتے جائیں، اگر وہ سیدھے رستے پر نہیں آتے تو پھر اللہ تعالیٰ ہی ان کو پکڑے گا، آپ اپنے کام کو کرتے جائیے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں بھی کسی کو کچھ بتانے کے بعد پھر ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کر نہیں رہا اور پھر اس کی غیبت اور برائی ادھر ادھر کرنا شروع کر دیں۔ ہمارا کام ہے کسی کو بتانا، اور اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے وہ اس کی اپنی ذمہ دار، وہ اس کا اور اس کے رب کے بیچ میں معاملہ ہے۔
اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف عربی قرآن کی وحی کی ہے تاکہ آپ بستیوں کے مرکز مکہ والوں کو اور جو اس کے ارد گرد ہیں ان کو خبردار کر دیں اور انہیں جمع ہونے کے دن سے ڈرائیں جس میں کوئی شک نہیں، ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک گروہ بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ یہاں پر قرآن مجید کو عربی میں نازل کرنے کی وجہ بتائی جا رہی ہے تاکہ آپ ام القرا، مکہ کو ام القرا کہتے ہیں، بستیوں کی ماں، جو اس میں ہیں اور جو اس کے آس پاس ہیں ان کو اس میں خبردار کریں۔ بات یہ ہے کہ مکہ والوں کو تو آپ عربی زبان میں خبردار کریں، جو آس پاس کی بستیاں قریب قریب کی ہیں جو عربی جانتی ہیں وہ تو سمجھ جائیں گی، لیکن باقیوں کا کیا ہوگا؟ تو ظاہر ہے کہ ہر زبان میں تو قرآن نہیں آ سکتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آخری نبوت تھی، کسی ایک زبان کو ہی سلیکٹ کیا جانا تھا اور اس کے لیے وہ زبان سلیکٹ کی گئی کہ جس میں سب سے زیادہ وسعت ہے اور الفاظ کے صحیح معنی جو ہیں کس موقع کے لیے کیا لفظ استعمال کرنا چاہیے وہ صرف عربی زبان میں کے اندر ہی وسعت ہے۔ اب مثال کے طور پر آپ دیکھیے کہ سحری کا وقت ہوتا ہے، پھر فجر کا وقت ہوتا ہے، پھر اس کے بعد شروق ہوتا ہے، پھر اس کے بعد دہا کا وقت ہوتا ہے، پھر اس کے بعد زہیرہ ہوتا ہے، پھر عصر ہوتا ہے، پھر مغرب ہوتا ہے، اب صرف یہ آفٹر نون اور مارننگ نہیں ہے، اور پھر عشاء ہے، عشی ہے، بکرا ہے، عشی ہے، بکرتم و اسیلہ ہے، اور پھر اس کے بعد اتما ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے لفظ ہیں جو صرف دن رات کے مختلف اوقات کو ڈسکرائب کرتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ اس کے پیرلل کسی زبان میں اتنے لفظ لا کر دکھائیے، اور اب اگر انگریزی میں قرآن نازل ہوتا تو ہم نمازوں کے اوقات کو کیا کہتے، ان کے لیے الگ لفظ تو نہیں ہوتے۔ تو مراد یہ ہے کہ ہر رسول اس کی قوم کی زبان میں بھیجا گیا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر عربی زبان میں قرآن نازل کیا گیا کیونکہ آپ کی قوم یہی زبان بولتی اور سمجھتی ہے۔ اور یہاں قیامت کے دن کو یوم الجمع کہا گیا ہے جس میں اگلے پچھلے تمام انسان جمع ہوں گے، ظالم مظلوم، مومن کافر، مشرک موحد، سب کے سب۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اگر اللہ چاہتا تو انہیں ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے، اور جو ظالم ہیں ان کے لیے نہ کوئی دوست ہے اور نہ ہی کوئی مددگار، یعنی اللہ ظالموں کا مددگار نہیں۔ أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيُّ، کیا انہوں نے اس کے سوا کچھ اور کارساز بنا رکھے ہیں؟ بس اللہ وہی اصل کارساز ہے اور وہی مردوں کو زندہ کرے گا، اور وہ ہر چیز پر خوب قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام الولی بھی ہے جو ولا سے ہے، ولا کہتے ہیں محبت کو، قرب کو، اور ولایت کہتے ہیں کہ یعنی کسی کو کسی کی قربت حاصل ہو گئی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ اصل ولی ہے، لیکن لوگوں نے اس کو چھوڑ کر اوروں کو اپنا مددگار سمجھا ہوا ہے، اوروں کو اپنی محبت کا مرکز بنایا ہوا ہے۔ اور جس چیز میں بھی تم نے اختلاف کیا ہے تو اس کا فیصلہ اللہ کے سپرد ہے، وہی اللہ میرا رب ہے، اسی پر میں نے توکل کیا اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ یہاں اختلاف سے مراد دین کا اختلاف ہے، تو یہ اختلاف لوگوں کے درمیان تو حل ہونے والا نہیں، یہ اللہ ہی ہے، یا جو اللہ کی طرف رجوع کرے، فحکمہ الی اللہ، یعنی اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، کتاب الہی کو میزان بنانا چاہیے۔ اس کے باوجود بھی اگر لوگ اختلاف کرتے ہیں تو قیامت کے دن فیصلہ ہو جائے گا کہ حق پر کون ہے اور کون نہیں۔ فاطر السماوات والارض جعل لکم من انفسکم ازواجا، وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اسی نے تمہارے لیے تمہاری جنس سے جوڑے بنائے اور مویشیوں میں سے بھی جوڑے بنائے، وہ تمہیں اس زمین میں پھیلا رہا ہے، اس کی مانند کوئی چیز نہیں، اور وہ خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، اسماء و صفات یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام اور صفات کے بارے میں یہ بہت جامع آیت ہے، ایک مرکزی آیت ہے، اور کیا کہ اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی صفات ہیں ان صفات میں کوئی اس جیسا نہیں۔ یعنی بعض اوقات اللہ السمیع ہے تو بندوں کو بھی ہم سننے والا سمیع کہہ سکتے ہیں کہ بندے بھی سنتے ہیں، لیکن دونوں میں کوئی مماثلت نہیں۔ لئیس کمثلہ شیء، بندوں کا سننا اور اللہ کا سننا دو مختلف چیزیں ہیں۔ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ امت کے اسلاف اور ان کے اماموں کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اللہ کو اسی صفت کے ساتھ متصف کرتے تھے
جو اس نے خود بیان کی یا جو اس کے رسول نے بیان کی، بغیر تحریف کے یعنی تبدیل کیے، بغیر تعطیل کے کہ اس صفت کا انکار کیا جائے، بغیر تکییف کے کہ اس کی کوئی کیفیت بتائی جائے، بغیر تمثیل کے کہ اس کی کوئی مثال دی جائے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی لیس کمثلہ شیء، جیسی اس نے اپنی صفات بیان کی ہیں ہمیں وہ ویسی ہی مان لینی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بارے میں جو بتایا ہے. اور سب سے زبردست جو اوتھینٹک ذریعہ ہے اللہ کو جاننے کا وہ قرآن ہے. یعنی ہم صرف اپنے گمان اور امیجنیشن اور خیال اور اپنی سوچوں کے مطابق اللہ تعالیٰ کو یعنی نہیں پہچانے، بلکہ جو اس نے خود قرآن میں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت میں بتایا ہے اسی کے مطابق اس کو جانے، ان اسماء و صفات میں ہم خوب خوب غور کریں. لہو مقالید السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، وہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے، بے شک وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے، اس لیے ہمیں رزق کی تقسیم پر راضی رہنا چاہیے، کیونکہ یہ تقسیم اللہ کی ہے. کم ہونے پہ ناراض نہیں ہونا چاہیے اور زیادہ ہونے پر بگڑنا نہیں چاہیے، کیونکہ وہ بھی اللہ ہی کی دین ہے. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، اس نے تمہارے لیے دین کا وہی طریقہ مقرر کیا ہے جس کا تاکیدی حکم اس نے نوح کو دیا، اور وہ جو ہم نے آپ کی طرف وحی کیا، اور جس کی وصیت ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو کی تھی کہ دین کو قائم رکھنا اور اس میں تفرقہ نہ ڈالنا. جس چیز کی طرف آپ انہیں بلا رہے ہیں وہ مشرکوں پر بہت گراں ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اپنی طرف چن لیتا ہے، اور وہ اپنی طرف اس کو ہدایت دیتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. یہاں شرک کو تفرقہ کہا گیا ہے اور اسی لیے اس کو منع کیا گیا. یعنی تمام انبیاء توحید کی دعوت دیتے رہے ہیں، اور الگ کون ہوئے، جدا کون ہوئے، تفرقہ کنہوں نے کیا، جنہوں نے شرک کیا. تو نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو توحید کی وصیت کی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ کے نبی نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت جب قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں جس میں میں تمہیں دو باتوں کا حکم دیتا ہوں اور دو باتوں سے روکتا ہوں. میں تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے رہنا، کیونکہ اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور لا الہ الا اللہ کو دوسرے پلڑے میں، تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا. اتنا وزنی کلمہ ہے یہ، یعنی ایمان لانے اور نہ لانے میں بہت بڑا فرق ہے. اور اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ایک بند کڑے کی شکل اختیار کر لیں تو لا الہ الا اللہ اس کو بھی توڑ دے گا. اور دوسرا یہ کہ سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرتے رہنا یہ ہر چیز کی نماز ہے، اور اس کے ذریعے مخلوق کو رزق ملتا ہے، تو گویا یہ رزق کی کنجی بھی ہے. اور میں تمہیں شرک اور تکبر سے منع کرتا ہوں. عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، یہ شرک تو ہم نے پہچان لیا، تکبر کیا ہے؟ کیا یہ ہے کہ ہم میں سے کسی کے پاس بہت ہی خوبصورت جوتے ہوں اور اس کے بہت ہی خوبصورت تسمے ہوں؟ فرمایا، نہیں. عرض کیا گیا، کسی کے پاس احباب ہوں جو اس کے پاس ادب سے بیٹھتے ہوں؟ آپ نے فرمایا، یہ بھی نہیں. عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، تو پھر تکبر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق کو ٹھکرا دینا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا. تو یہاں پر تمام انبیاء کو ایک ہی دین دیا گیا، چاہے نوح علیہ السلام ہوں یا ابراہیم علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام یا پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مجاہد کہتے ہیں، مفسر ہیں یہ، اللہ نے کوئی نبی نہیں بھیجا مگر اس کو نماز قائم کرنے، زکوٰۃ ادا کرنے، اللہ کے لیے اپنی اطاعت کا اقرار کرنے کی وصیت کی. بس یہی اللہ کا وہ دین ہے جو اس نے ان کے لیے مشروع کیا. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہی دین ملا ہے جو گزشتہ انبیاء کو ملا تھا. اور انہوں نے آپس کی سرکشی کی وجہ سے علم آ جانے کے بعد تفرقہ ڈالا. اور اگر ایک بات آپ کے رب کی طرف سے ایک وقت مقرر تک پہلے سے ہی طے شدہ نہ ہوتی تو ضرور ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا. اور بے شک جو لوگ ان کے بعد اس کتاب کے وارث بنائے گئے ہیں وہ اس کے متعلق بے چین کر دینے والے شک میں مبتلا ہیں. یعنی بعد میں جو ان کے فالوور تھے انبیاء کے، انہوں نے پھر تفرقہ شروع کر دیا. ان کو سزا دی جا سکتی تھی لیکن اللہ نے ہر ایک کے لیے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے.
افراد کی بھی زندگی کا وقت مقرر ہے اور اقوام کی زندگی کا بھی. اگر کوئی قوم اجتماعی طور پر کسی گناہ کا شکار ہوتی ہے تو اس کی پکڑ کا بھی ایک وقت مقرر ہوتا ہے. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ, بس آپ اسی کی طرف دعوت دیجئے اور ثابت قدم رہیے جیسا کہ آپ حکم دیے گئے ہیں, اور ان کی خواہشات کی ہرگز پیروی نہ کیجئے, اور کہہ دیجئے کہ اللہ نے جو بھی کتاب نازل کی ہے میں اس پر ایمان لایا, اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان عدل کرتا رہوں. اللہ ہی ہمارا رب ہے اور تمہارا رب بھی, اللہ ہی ہمارا رب ہے اور تمہارا رب بھی, ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال, ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں, اللہ ہمیں آپس میں جمع کرے گا اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تاکید کی جا رہی ہے کہ آپ پر جو وحی کی جا رہی ہے یہ بالکل پاک صاف اور ستھرا دین ہے, ہر طرح کی آلائشوں سے مبرہ, لہٰذا آپ اہل کتاب کی باتوں سے بے نیاز ہو کر اسی دین پر قائم رہیے, اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی گوارا نہ کیجیے, اور کسی سے مذاکرہ کرنے اور سمجھوتا کرنے کی بھی ضرورت نہیں, اور سب کو بتا دیجئے کہ میں وہی کروں گا جو اللہ نے مجھے حکم دیا ہے. اور جو لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں اس کے بعد کہ اس کی دعوت کو قبول کر لیا گیا, ان کی حجت ان کے رب کے نزدیک زائل ہونے والی ہے, اور ان پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. یعنی مشرکین ہو یا یہود و نصارہ مسلمانوں سے جھگڑتے رہتے تھے, اور ان کا مقصد کیا ہوتا تھا کہ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی بات مان لی ہے انہیں کسی طرح راہ راست سے ہٹا دیں بحث مباحثے کر کے, اور کبھی کہتے کہ ہمارا دین تمہارے سے بہتر ہے اور ہمارا نبی تمہارے سے بہتر ہے. تو مکہ میں مسلمانوں کو انفرادی اور اجتماعی طور پر مشرکین سے تکلیفیں پہنچ رہی تھیں, مدینہ میں آ کر زیادہ تر تکالیف پھر اہل کتاب سے پہنچنا شروع ہوئیں. تو یہاں پر اس کا حل بتایا گیا ہے کہ لا حجت بیننا و بینکم, اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان, اللہ وہ ہے جس نے کتاب اور میزان کو حق کے ساتھ اتارا ہے, اور کیا چیز بتائے آپ کو کہ شاید قیامت قریب ہی ہو. الکتاب سے مراد جن سے کتب, یعنی جتنی بھی کتابیں پچھلے پیغمبروں پر نازل ہوئیں وہ سب سچی تھیں, حق تھیں, اور بطور خاص قرآن مجید. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق, تو کتاب سے مراد یا پچھلی تمام کتب یا پھر قرآن مجید. جو لوگ اس پر ایمان نہیں لاتے وہ اسے جلدی مانگتے ہیں, اور جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ اس سے ڈرنے والے ہیں, اور وہ جانتے ہیں کہ بے شک وہ حق ہے. خبردار, بے شک وہ لوگ جو قیامت کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں یقیناً وہ دور کی گمراہی میں مبتلا ہیں. یہ قیامت کے مطالبے میں کچھ سنجیدہ نہیں تھے, یہ دراصل مذاق اڑا رہے تھے. تم کہتے ہو قیامت آئے گی, کہاں ہے قیامت, ابھی تک تو نہیں آئی. اللہ لطیف بعبادہ, اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے, وہ جسے چاہتا ہے رزق دیتا ہے, اور وہ بہت قوت والا خوب غلبے والا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک نام اللطیف ہے, خفیہ طریقے سے اپنے بندے کو اپنی رحمت پہنچاتا ہے, مایوس کو تھام لینے والا ہے, اس پر لطف و کرم کرنے والا ہے. من کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب. بڑی ہی اہم آیت ہے. جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے, دنیا کیا ہے, کھیت بونے کی جگہ ہے, اور فصل کاٹنے کی جگہ آخرت ہے. اب ہم جو بھی عمل کر رہے ہیں وہ دراصل کیا ہے, یہاں سیڈز بو رہے ہیں. تو ہم میں سے کون یہ چاہتا ہے کہ جو آج ہم بوئیں وہ یہیں کاٹ لیں, اور کون ہے جو یہ چاہتا ہے کہ جو آج ہم بوئیں وہ کل ہمیں ملے. تو جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے ہم اس کے لیے اس کی کھیتی میں اضافہ کر دیں گے, یعنی اس کو ترقی ملے گی, ایک کھجور جو ہے وہ ایک بہت پہاڑ برابر ہو جائے گی. اور جو کوئی دنیا کی کھیتی چاہتا ہے ہم اسے اس میں سے کچھ دے دیں گے, یعنی جتنا ہم چاہیں گے, اور آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا. تو اس میں پھر یاد دہانی کرا دی گئی ہے, یعنی آپ دیکھیں کہ ایک مضمون پہ بات چل رہی ہوتی ہے بیچ میں ایک ایسی آیت آ جاتی ہے جو ہمیں جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے کہ دیکھو جو بھی کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے, خالصتاً اس کی رضا کے لیے, کیونکہ وہ صرف اس عمل کو قبول کرتا ہے جو خالص اس کے لیے کیا جائے اور اس سے صرف اس کا چہرہ مقصود ہو. اور پھر یہ کہ اپنی ہر نیکی کا بدلہ, ہر عبادت کا بدلہ, ہر دعا کا بدلہ ہم یہ چاہیں کہ یہی ملتا جائے, تو پھر آخرت کے لیے کیا رکھا ہم نے.
ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دنیا طلب کی اس نے اپنی آخرت کو نقصان دیا، اور جس نے آخرت کا مطالبہ کیا اس نے اپنی دنیا کو نقصان دیا، بس تم باقی رہنے والی زندگی کے بدلے فنا ہونے والی دنیا کا نقصان ہونے دو۔ مطلب یہ کہ بہت دفعہ ایک کانفلکٹ ہو جاتا ہے نا دنیا اور آخرت میں، انسان اگر دنیا زیادہ چاہتا ہے تو وہ ایسی چیز کو اختیار کر لیتا ہے جو چاہے اللہ کی ناراضگی کی ہو لیکن اس سے دنیا کا فائدہ ہو رہا ہو، اور ادروائز یہ ہے کہ انسان سوچتا ہے کہ نہیں یہ میری آخرت کے لیے نقصان دہ لہٰذا مجھے یہ چیز نہیں چاہیے یا نہیں کرنا۔ تو ہر ایک کی اپنی اپنی ایک طلب ہوتی ہے، تو بنیادی طور پر یہی ہے کہ ہمیں جو نیکی کرنی ہے وہ آخرت کے لیے کرنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس امت کو عظمت، رفعت، دین اور نصرت اور زمین میں اقتدار کی خوشخبری دے دو، یہ امت بڑی ترقی کرے گی۔ سو جو ان میں سے آخرت کا عمل دنیا کے لیے کرے گا، آخرت کا عمل دنیا کے لیے کرے گا، اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ ومن اراد الآخرت وسعى لها سعیها، آخرت کے لیے پھر انسان کوشش کرے۔ پھر فرمایا، کیا ان کے لیے کچھ ایسے شریک ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین کا ایسا طریقہ مقرر کر دیا جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی، اور اگر فیصلے کی بات طے نہ ہو چکی ہوتی تو ضرور ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا، اور بے شک ان ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کی زبان سے جو شریعت مقرر کی ہے وہ قیامت تک کے لیے ہے۔ آپ ظالموں کو دیکھیں گے کہ وہ اپنے ان اعمال کے وبال سے ڈر رہے ہوں گے جو انہوں نے کمائے، اور وہ ان پر واقع ہو کر رہے گا، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے وہ جنتوں کے باغوں میں ہوں گے، فی روضات الجنات، ان کے لیے ان کے رب کے ہاں وہ سب ہوگا جو وہ چاہیں گے، یہی بہت بڑا فضل ہے۔ روضہ کہتے ہیں ایسے باغ کو جس میں پانی اور درخت ہوتے ہیں، یعنی پانی اس جگہ کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہوتا ہے اور اس کے ارد گرد سبزہ بھی ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر اور قبر کا درمیانی حصہ بھی روضۃ من ریاض الجنہ کہلاتا ہے، یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ اسی طرح آپ سوچتے ہیں کہ وہاں تو ہم پہنچ نہیں سکتے تو پھر کیا کریں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم لوگ جنت کے باغوں کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی لیا کرو۔ کسی نے پوچھا، جنت کے باغوں سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا، مجالس ذکر، جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہ مجلس ہے بھی جنت کا باغ۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب ایک دفعہ ایسی کسی مجلس میں جاتے ہیں تو خوش ہو کر ہی نکلتے ہیں، یعنی دل ہلکا ہو چکا ہوتا ہے۔ یہی وہ خوشخبری ہے جو اللہ اپنے ان بندوں کو دیتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے۔ کہہ دیجئے، میں تم سے اس پر کوئی اجرت نہیں مانگتا سوائے قرابت داری کی محبت کے، اور جو کوئی نیکی کمائے گا ہم اس کے لیے اس میں خوبی کا اضافہ کر دیں گے، بے شک اللہ بہت بخشنے والا خوب قدردان ہے۔ مطلب یہ ہے کہ میں تم سے اس کام پر کوئی اجر نہیں چاہتا، مگر یہ ضرور چاہتا ہوں کہ تم لوگ یعنی قریش کم از کم اس رشتہ داری کا تو لحاظ کرو جو میرے اور تمہارے درمیان ہے۔ اتنی زیادہ مخالفت پہ کیوں تو لائے ہو؟ چاہیے تھا کہ سب سے پہلے تم میری بات مانتے، لیکن اگر تمہیں نہیں ماننا تو یہ ظلم تو نہ کرو کہ سارے عرب سے بڑھ کر تم ہی میرے دشمن بن جاؤ۔ اور یہ بات بھی بڑی خوبصورت ہے، اور جو کوئی نیکی کمائے گا ہم اس کے لیے اس میں خوبی کا اضافہ کر دیں، یعنی اس کو اور بڑھا دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا ہی قدردان ہے، چھوٹے سے عمل کا بہت بڑا بدلہ دیتا ہے۔ کیا یہ کہتے ہیں کہ اس نے اللہ پر جھوٹ گھڑ لیا ہے؟ بس اگر اللہ چاہتا تو آپ کے دل پر مہر لگا دیتا، اور اللہ باطل کو مٹاتا ہے اور وہ اپنے کلمات سے حق کو حق کر دکھاتا ہے، بے شک وہ سینوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ تو بات یہ کہ اللہ پر وہی جھوٹ بول سکتا ہے، اللہ کی طرف جھوٹ منسوب کرنا کوئی معمولی کام نہیں، وہی کرے گا جس کے دل پہ مہر لگی ہوئی ہو، جس کا دل سخت ہو۔ اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جھوٹا الزام لگائیں ان کے لیے بھی وعید ہے، کہ کیونکہ افترا علی اللہ کذباً، یعنی وہ کہتے تھے کہ آپ نبی نہیں ہیں، آپ جھوٹ کہتے ہیں۔ تو اس میں دو باتیں آ گئیں نا، ایک تو یہ کہ انہوں نے اللہ پہ جھوٹ باندھا، اور دوسرا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ باندھا۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے، اور وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ توبہ کا مطلب ہوتا ہے واپس لوٹ آنا، پلٹ آنا۔ توبہ کی پانچ شرائط ہیں،
نمبر ایک اخلاص، صرف اللہ کے ڈر سے توبہ کی جائے کسی بھی گناہ سے، لوگوں کے ڈر سے نہیں. نمبر دو، گناہ پر شرمندگی ہو، ندامت ہو. نمبر تین، گناہ سے کنارہ کشی ہو، اس راستے کو ہی چھوڑ دے. نمبر چار، آئندہ نہ کرنے کا ارادہ ہو. نمبر پانچ، توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے پہلے توبہ کر لی جائے. اور حقوق العباد سے متعلق ایک زائد شرط بھی ہے کہ جس کے حق میں کمی کی ہے اس کے حق کو پورا کر کے بری ذمہ ہو جائے انسان. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور وہ ان لوگوں کی دعا قبول کرتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، اور انہیں اپنے فضل سے مزید عطا کرتا ہے، اور جو کافر ہیں ان کے لیے شدید عذاب ہے. یہ بڑی خوشخبری والی آیت ہے کہ اللہ اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے، ان کی خواہشیں پوری کرتا ہے، ان کی آرزوؤں کی تکمیل کرتا ہے، بشرطے کہ دعا کے آداب و شرائط کا بھی لحاظ رکھا جائے. اور خاص طور پر جب کوئی توبہ استغفار کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اسے خوشی سے قبول کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے اللہ اپنے بندے کی توبہ اللہ اپنے بندے کی توبہ سے اس شخص سے زیادہ خوش ہوتا ہے جس کی سواری کھانے پینے کے سامان کے ہمراہ صحرا بیابان میں گم ہو جائے، اور وہ نا امید ہو کر کسی درخت نیچے لیٹ جائے کہ اچانک اسے اپنی سواری مل جائے، اور وہ فرط مسرت میں اس کے منہ سے نکل جائے، اے اللہ تو میرا بندہ اور میں تیرا رب، یعنی خوشی کی شدت میں غلطی کر جائے. تو اس لیے گناہ کیسے بھی ہوں، کتنے بھی ہوں، کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، بس چھوڑ دیں اور واپس اللہ کی طرف لوٹ آئیں، اللہ سے دور نہ جائیں، اللہ کا قرب چاہیں. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ اپنے بندوں کے لیے رزق کو فراخ کر دیتا تو یقیناً وہ زمین میں سرکشی برپا کر دیتے، لیکن وہ ایک اندازے کے ساتھ جتنا چاہتا ہے اتارتا ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر ہے، خوب دیکھنے والا ہے. ہم بعض وقت پڑھتے ہیں نا کہ زمین و آسمان کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، تو پھر کبھی دل میں خیال آتا ہے پھر غریب لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے خزانے سے کیوں نہیں دے دیتا. تو اس میں بھی ایک حکمت ہے، اور وہ یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہر ایک کو وہ فراغ رزق دیتا تو لوگ زمین میں سرکشی برپا کر دیتے، فساد اور فتنہ برپا ہو جاتا، ابھی کچھ کم نہیں لیکن پھر تو کوئی حال نہ رہتا، کوئی کسی کی بات نہ سنتا. اور ویسے بھی دنیا کی کشادگی جو ہے وہ غفلت کا باعث بنتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں تمہارے بارے میں فقر سے نہیں ڈرتا ہوں، لیکن میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تم پر کشادہ کر دی جائے گی جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر دنیا کشادہ کی گئی تھی، تو تم ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو جس طرح وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگے، اور وہ تمہیں غافل کر دے جس طرح ان لوگوں کو غافل کر دیا تھا. یعنی دنیا کا مال و متاع جب زیادہ مل جاتا ہے تو عموماً انسان غافل ہو جاتا ہے، نمازوں میں تاخیر، سستی، بعض اوقات پھر چھوڑنے لگ جاتا ہے. جب اس کے بہت زیادہ میل ملاپ اور دنیا کی رونقیں اور دنیا کے میلے ٹھیلوں میں زیادہ جانے لگتا ہے تو پھر آخرت کے بارے میں غافل ہو جاتا ہے. اور وہی ہے جو ان کے مایوس ہونے کے بعد بارش برساتا ہے اور اپنی رحمت کو پھیلا دیتا ہے، اور وہی مددگار بہت تعریف والا ہے. قتادہ کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب سے کہا گیا کہ زمین خشک سالی کا شکار ہو گئی ہے اور لوگ مایوس ہو گئے ہیں، تو حضرت عمر نے کہا اب بارش ضرور ہوگی، کیونکہ اوپر آیت میں ہے اور وہی ہے جو ان کے مایوس ہونے کے بعد بارش برساتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر لوگ مایوس ہو گئے تو بارش برسے گی، اور بارش کے وقت دعا بھی قبول ہوتی ہے. یہاں تو آپ کے پاس بہت موقع ہے بارش اور برف کے اندر دعائیں مانگنے کا. اور اس کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کی پیدائش ہے، اور اس نے ان دونوں میں جو بھی جاندار ہیں پھیلا دیے ہیں، اور وہ جب چاہے ان کے جمع کرنے پر بھی خوب قادر ہے. اللہ تعالیٰ تمام انس و جن اور جانداروں اور حیوانات کو قیامت کے دن ایک ہی میدان میں جمع فرمائے گا. پھر انسان کا تو حساب ہو کہ جنت یا جہنم ہوگی، اور باقی جانوروں کا آپس میں بدلے چکا دیے جائیں گے، اور تو انہوں نے کیا گناہ کرنے، پھر ان کے بعد ان کو مٹی کر دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا. اس وقت کافر کہے گا، یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں بھی مٹی ہوتا. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اور جو مصیبت بھی تمہیں پہنچتی ہے تو وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے ہے، تمہارا اپنا ہی کوئی قصور ہوتا ہے، اور بہت سی چیزوں سے تو وہ درگزر فرما دیتا ہے. اکرمہ کہتے ہیں کہ بندے کو جو بھی چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی مصیبت پہنچتی ہے وہ اس کے گناہ کی وجہ سے پہنچتی ہے،
اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کے اس گناہ کو معاف کر دیتا ہے، یا اس پہنچنے والی مصیبت کی وجہ سے اللہ بندے کو کسی درجے تک پہنچا دیتا ہے. یعنی جب کوئی تکلیف آتی ہے تو وہ آپ کے درجات کی بلندی کا باعث بنتی ہے. حسن بصری کہتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں جب بندوں کا مقام گر گیا تو انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، اور اگر وہ اللہ کی بارگاہ میں معزز ہوتے تو اللہ ان کو نافرمانیوں سے بچا لیتا. پھر گناہوں کی سزا میں سے ایک یہ بھی ہے قرآن کا بھولنا. ضحاک کہتے ہیں ہم کسی بھی ایسے شخص کو نہیں جانتے جس نے قرآن حفظ کیا اور پھر اسے بھول گیا ہو مگر اس کے گناہوں کی وجہ سے اسے قرآن بھولتا ہے. یعنی حافظ کو قرآن کب بھولتا ہے؟ اس کے گناہوں کی وجہ سے. اور ویسے بھی انسان کے جسم پر گناہ کے تاریک اثرات ہوتے ہیں. ابن عباس کہتے ہیں نیکی کا دل میں نور ہوتا ہے اور چہرے پہ چمک ہوتی ہے، جسم میں طاقت ہوتی ہے، رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اور مخلوق کے دل میں اس کی محبت ہوتی ہے. برائی کی وجہ سے چہرے پہ سیاہی ہوتی ہے، دل میں اس کی تاریکی ہوتی ہے، اور جسم میں کمزوری ہوتی ہے، اور رزق میں کمی ہوتی ہے، اور لوگوں کے دلوں میں اس کی نفرت ہوتی ہے. مجاہد کہتے ہیں جب قحط سالی ہو جاتی ہے تو بارش رک جاتی ہے تو بے زبان جانور بنی آدم کے نافرمان لوگوں پر لعنت کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ ابن آدم کی نافرمانی کی نحوست کی وجہ سے ہے. وما انتم بموجزین فی الارض، اور تم اللہ کو زمین میں عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور اللہ کے سوا نہ تمہارا کوئی دوست ہے اور نہ کوئی مددگار، اور اس کی نشانیوں میں سے سمندر میں پہاڑوں کی مانند جہاز ہیں، بحری جہاز ہوتے ہیں. اگر وہ چاہے تو ہوا کو ساکن کر دے، روک دے، تو وہ اس کی پشت پر کھڑے کے کھڑے رہ جائیں، یعنی ہوا کے بغیر یہ کشتیاں نہ چلیں. بے شک اس میں ہر بہت صبر کرنے والے، بہت شکر کرنے والے کے لیے یقیناً کئی نشانیاں ہیں. یہاں صابر و شاکر انسان کی فضیلت بتائی جا رہی ہے کہ جب اس کو ملتا ہے کچھ تو وہ اللہ ہی کی طرف رجوع کرتا ہے، اور جب کوئی اس سے چھنتا ہے کچھ تو وہ بھی اللہ پھر بھی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. یا وہ انہیں اس کی وجہ سے ہلاک کر دے جو انہوں نے کمائی کی، اور بہت سو سے تو وہ درگزر کر دیتا ہے. اور تاکہ وہ لوگ جو ہماری آیات میں جھگڑا کرتے ہیں جان لیں کہ ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں. فما اوتیتم من شیئن فمتاع الحیات الدنیا، بس جو کچھ بھی تم دیے گئے ہو وہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے. جو کچھ بھی، اپنی بلانگنگز پہ، اپنی چیزوں پر نظر ڈالیں اور پھر یہ آیت یاد کریں کہ جو کچھ بھی مجھے ملا ہے بس یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے، اس نے آگے نہیں جانا الا یہ کہ اس کو میں صحیح جگہ استعمال کروں. اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لائے اور اپنے رب پر ہی وہ توکل کرتے ہیں. تو یاد رکھیے دنیا حقیر ہے، خواہ قارون کا خزانہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس کے برعکس نیکیوں کا اجر و ثواب جو اللہ دینے والا ہے وہ دنیا کے متاع سے بہت بہتر ہوگا. والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، اور جو لوگ کبیرہ گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے اجتناب کرتے ہیں اور جب وہ غضبناک ہوتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں. ایمان اور توکل کے بعد جن چیزوں سے اجتناب کرنا ضروری ہے ان کا ذکر کیا جا رہا ہے. ان میں سب سے پہلے فواحش اور غضب. فواحش فاحشہ کی جمع ہے، کوئی بھی قول یا فعل جس کی قباحت حد سے بڑی ہوئی ہو، مثلا زنا، قوم لوط کا عمل اور شدید بخل وغیرہ. اور کبائر کا لفظ عام ہے جس میں فواحش آ جاتے ہیں، لیکن الگ طور پر اس لیے ذکر کیا گیا ہے تاکہ اس کی جو برائی یا گندگی ہے اس کو محسوس کیا جائے. اور پھر یہاں ایک اور صفت بتائی گئی کہ وہ غصے کی حالت میں معاف کر دیتے ہیں. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اور یہ وہی لوگ کرتے ہیں کہ جو مضبوط ارادے کے مالک ہوں، کیونکہ غصے کو کنٹرول کرنا آسان کام نہیں. اب دیکھیں کہ بہت سے ہمارے جو نقصان ہوتے ہیں نا مختلف چیزوں کے، ان کے پیچھے غصہ ہی ہوتا ہے. تعلقات کی خرابی بھی، اور بزنس پوائنٹ پر بھی لوگوں کے ساتھ جس طرح کے رویے اختیار کیے جاتے ہیں، یا اوور آل کمپلینٹس جتنی زیادہ ہوتی ہیں، تو ناشکرا انسان اور بے صبرا انسان کہیں کا نہیں رہتا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ کہتی ہیں اپنی ذات کے لیے کسی معاملے کا کبھی انتقام نہیں لیا. یعنی ان کی ذات کو جو کوئی کچھ بھی کہہ جاتا یا تکلیف دیتا اس کے لیے آپ نے بدلہ نہیں لیا.
ہاں اللہ کی حرمتوں کو توڑا جاتا تو پھر آپ انتقام لیتے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام کے جو اولین المہاجرین ہیں جنہوں نے جلد دین کو قبول کیا اور اس کی خدمت کی، وہ بھی اس معاملے میں بہت پیچھے رہتے تھے. کس میں؟ غصہ کرنے میں اور برے اخلاق اور برے آداب میں. والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاۃ وامرهم شورا بینہم ومما رزقناہم ينفقون. اور جن لوگوں نے اپنے رب کی بات قبول کر لی اور نماز قائم کی اور ان کا کام آپس کے صلاح مشورے سے طے پاتا ہے اور اس رزق میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے وہ خرچ کرتے ہیں، یعنی اللہ کے راستے میں. چار چیزیں جن پر عمل کرنا اتحاد امت اور دنیا اور آخرت کی کامیابی کی ضمانت ہے، وہ یہاں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے استجابوا لربہم، رب کی پکار پر لبیک کہنا. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. دوسرا ہے وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا. یہ دراصل عملی صورت ہے رب کی بات کا جواب دینے کی، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آگے نماز کے لیے جواب دیا انہوں نے. وہ امرہم شورا بینہم، آپس کے معاملات گھر میں ہوں ادارے میں ہوں، مشورہ، یعنی بہت زیادہ مشورہ کرنے والے ہوتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کاموں کو ٹال پٹول کرنے کے لیے وہ لمبے مشورے کرتے رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کے ساتھ کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ ویل اویئر ہوتے ہیں کہ کون سے ایکشنز کیوں لیے جا رہے ہیں، یعنی وہ ان کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. اسٹرانگ ٹیم ورک اسی وقت ہو سکتا ہے جب فیصلوں میں ٹیم کو شریک کیا جائے. اگر شریک نہیں کیا جاتا تو پھر وہ کبھی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں اور کبھی بد دل ہو کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اور چوتھی چیز وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یہاں پر جو خاص حکم ہے، باقی احکامات تو آپ اور جگہ بھی پڑھ چکے ہیں، وہ شورا کے بارے میں ہے. شورا کا لفظ جو ہے شارا یشور شورن سے ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے چھتے سے شہد نکالنا. مشورے کو مشورہ اور شورا اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ بہت سے لوگوں کی رائے حاصل کرنے کا نام ہے، یعنی شہد نکالنے کا نام ہے. یہاں یہ بات یاد رکھیے کہ جہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ جاتا ہے وہاں کسی سے مشورے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ سبھی کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کا حکم ہے اور یہ ہمیں کرنا ہے. لیکن باہم جیسے گھر کی زندگی میں، بڑے معاملات میں تو مشورہ ہوتا ہی ہے. کوئی آپ بزنس لینے جا رہے ہیں، کوئی پراپرٹی خریدنے جا رہے ہیں، کوئی شادی بیاہ کا مسئلہ ہے. لیکن روزمرہ کی زندگی میں بھی اگر آپ گھر کے اندر کوئی تبدیلیاں کر رہے ہیں، کوئی پینٹ کا کلر چینج کرنے لگے ہیں یا کوئی اور چیز رکھنے لگے ہیں یا اٹھا کے نکالنے لگے ہیں، تو بچوں کو بھی شریک کر لیں مشورے. کیا خیال ہے یہ چیز ہم فلاں کو نہ دے دیں؟ کیونکہ اکثر وہ ریزسٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ جو کچھ آتا ہے دوسروں کو دے دیتے ہیں، ہمارے لیے نہیں چھوڑتے. تو اگر ان کو مشورے میں شریک ہاں ہاں دے دیں تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا، وہ خوشی سے ان کی بھی نیکی لکھی جائے گی اور گھرانے کے اندر ایک خوشی رہے گی. اسی طرح باقی چیزوں کے معاملے میں بھی، ادارے میں ہوں، کہیں مل جل کے کسی ٹیم میں آپ کام کر رہے ہوں، تو جو بھی آپ کریں اس کا ایک دوسرے کو پتہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے اور کیوں ہونے جا رہا ہے. اور اگر کسی کو کوئی اعتراض ہو تو وہ بھی اس کو بھی سیٹسفائی کیا جائے. اور وہ لوگ کہ جب ان پر کوئی زیادتی ہو تو وہ بدلہ لیتے ہیں، اور برائی کا بدلہ اسی طرح کی برائی ہے، یعنی بدلہ بس اتنا ہی لیا جائے گا جتنا کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی. پھر جو کوئی معاف کر دے، یعنی اگرچہ بدلہ لیتے ہیں لیکن جو کوئی معاف کر دے اور صلح کر لے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، بے شک وہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا. ابن کثیر کہتے ہیں کہ ان میں اس شخص سے انتقام لینے کی قوت ہوتی ہے جو ان پر ظلم اور زیادتی کرے، نہ وہ عاجز ہوتے ہیں نہ ذلیل ہوتے ہیں، بلکہ جو سرکشی کرے اس سے انتقام کی قدرت رکھتے ہیں. اس کے باوجود جب وہ مد مقابل پر قابو پا لیتے ہیں تو اس کو معاف کر دیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا تھا، لا تصریب علیکم الیوم یغفر اللہ لکم. اب وہ پوری طرح ان کے کنٹرول میں تھے. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیں، جس عورت نے آپ کو زہر ملایا ہوا کھانا پیش کیا، بکری بنی ہوئی دی، آپ نے اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا. پروف ہو گیا تھا
کہ اسی نے یہ ظلم کیا ہے، لبید بن عاصم جس نے آپ پہ جادو کیا تھا اس کو آپ نے کچھ نہیں کہا، اس کو چھوڑ دیا، معاف کر دیا، آپ چاہتے تو اس کو پکڑ سکتے تھے۔ اسی طرح وہ اعرابی جس نے آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تھا، وہ تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی اور پھر آپ نے پکڑ لی، اب آپ اس پہ پوری طرح قابو رکھتے تھے لیکن آپ نے اس کو معاف کر دیا۔ ایک نہیں بے شمار واقعات ایسے ہیں سیرت کے اندر کہ جس میں معافی کا سبق ملتا ہے، لیکن ہم لوگ معاف نہیں کرتے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل میں رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں، دل صاف نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ یہ تو بڑا مشکل ہے، معاف نہیں کروں گی۔ اپنے بچوں کے لیے کہتے ہیں اس کو تو دودھ معاف نہیں کروں گی، پتہ نہیں دودھ کے ساتھ معافی کا کیا تعلق ہے۔ تو ہمیں معاف کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، کیونکہ معاف کرنا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نام ہے عفو، اللہم انک عفوٌ تحب العفو فاعف عنی، اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنے سے محبت رکھتا ہے، تو مجھے بھی معاف کر دے۔ اور یہ آخری عشرہ آئے گا تو انشاءاللہ کثرت سے یہ دعا مانگی جائے گی۔ فضیل بن عیاض نے ایک مرتبہ کہا، جب کوئی شخص تمہارے پاس کسی شخص کی شکایت لے کر آئے تو اسے کہو میرے بھائی اسے معاف کر دو۔ یعنی کوئی آتا ہے آپ کے پاس کہ فلاں نے مجھ پہ بڑا ظلم کیا، تو آپ کیا کہیں؟ اسے معاف کر دو، کیونکہ اف تقوی سے زیادہ قریب ہے، وانتعفو اقرب للتقوی۔ اور اگر وہ کہے میرا دل معاف کرنے کو برداشت نہیں کرتا، میں تو انتقام لے کے رہوں گا جیسے مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، تو اسے کہو اگر تم اچھے طریقے سے انتقام لے سکتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ عفو کی طرف پلٹ آؤ، یہ بہت وسعت والا دروازہ ہے، کیونکہ جو معاف کر دے اور اصلاح کر لے اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے۔ یعنی آپ نے معاف کیا، اجر اللہ کے پاس محفوظ ہو گیا۔ یعنی کچھ نیکیاں ایسی ہوتی ہیں نا کہ جن میں ہاتھ پاؤں ہلانے پڑتے، اس میں تو صرف اپنی سوچ کو بدلنا ہوتا ہے نا، صرف یہ تو دل کا فعل ہے نا، معاف کیا یا نہیں کیا، اگر کر دیا تو صرف اس سوچ کا اجر بھی محفوظ ہو جائے گا۔ فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ ولمن انتصر بعد ظلمه فاولئک ما علیہم من سبیل۔ اور جو کوئی اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد بدلہ لے لے تو یہی وہ لوگ ہیں جن پر کوئی الزام نہیں۔ یعنی مظلوم اپنے حق کے مطابق ظالم سے بدلہ لے سکتا ہے، اس پر کوئی ملامت نہیں ہے۔ یعنی اگر کوئی بدلہ لے رہا ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ تو بڑا ظلم اور زیادتی کی بات ہے، یعنی اس نے اچھا نہیں کیا، یعنی بدلہ لینے والے کو اچھا نہ سمجھا جائے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے بدلہ لیا، بس اتنا لیا جتنا اس کا حق تھا، تو ما علیہم من سبیل، ان کا کوئی مواخذہ نہیں۔ بے شک الزام تو ان پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں۔ یعنی بعض اوقات مظلوم اتنا زیادہ بدلہ لے لیتا ہے کہ وہ خود ظالم کی صف میں شمار ہو جاتا ہے۔ بے شک الزام تو ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق سرکشی کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور جس نے صبر سے کام لیا اور معاف کر دیا تو یقیناً یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے نا کہ یہ بڑا مشکل کام ہے، ہمت والا کام ہے، لیکن ایسا کرنے سے آپ سٹرانگ ہو جاتے ہیں، آپ کا ایمان بھی بڑھ جاتا ہے۔ اور جسے اللہ بھٹکا دے تو اس کے بعد اس کا کوئی مددگار نہیں، اور آپ ظالموں کو دیکھیں گے کہ جب وہ عذاب کو دیکھ لیں گے تو کہیں گے کیا واپس لوٹنے کی کوئی سبیل ہے، کیا واپس جانے کا کوئی راستہ ہے؟ اور آپ انہیں دیکھیں گے کہ وہ اس عذاب پر پیش کیے جائیں گے ذلت کے مارے جھکے ہوئے، کنکھیوں سے دیکھ رہے ہوں گے۔ اور جو لوگ ایمان لائے تھے کہیں گے در حقیقت خسارہ پانے والے تو وہ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن خسارے میں ڈال دیا، خبردار بے شک ظالم لوگ دائمی عذاب میں ہوں گے۔ یہ جو بات ہے نا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خسارے میں ڈالا، کس طرح؟ یعنی خود بھٹکے اور ان کو بھی بھٹکایا، تو خود بھی جہنم میں گئے وہ بھی گئے۔ اور گھر والوں کو خسارے میں ڈالے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اگر وہ ان کے ساتھ جہنم میں گئے تو آپس کی جدائی ہوگی، کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، اور اگر وہ جنت میں ہوئے گھر والے اور یہ جہنم میں ہوئے تو بھی رکاوٹ ہے بیچ میں۔ فائدہ بس ایک صورت میں ہے، قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی، اور ان کے کوئی مددگار نہ ہوں گے جو اللہ کے سوا ان کی مدد کر سکیں، اور جسے اللہ بھٹکا دے پھر اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ استجیبوا لربکم،
استجيبوا لربكم من قبل ان ياتي يوم لا مرد له من الله. اپنے رب کی بات قبول کر لو اس سے پہلے کہ اللہ کی طرف سے وہ دن آ جائے جس کا ٹلنا ممکن نہیں ہے. اس دن تمہارے لیے نہ کوئی جائے پناہ ہوگی اور نہ ہی تمہارے لیے کوئی انکار کی گنجائش ہوگی. پھر اگر یہ روگردانی کریں تو ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا. آپ کی ذمہ تو بس پیغام کا پہنچا دینا ہے. اور جب ہم انسان کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ اس پر خوش ہو جاتا ہے. اور اگر انہیں ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کے سبب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو بے شک انسان سخت ناشکرا ہے. یعنی اللہ کی نعمتوں پر خوشی کا اظہار کرنا ناپسندیدہ نہیں, تکبر اور غرور برا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان جو ہے تھوڑی سی چیز اچھی دیکھتا ہے تو بھول جاتا ہے, آپے سے باہر ہو جاتا ہے, اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنے لگتا ہے اور اللہ کو بھول جاتا ہے. تو اس کم ظرفی سے بھی باہر نکلنے کی ضرورت ہے. آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے. وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, جسے چاہتا ہے لڑکیاں عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے لڑکے عطا کرتا ہے, یا وہ انہیں لڑکے اور لڑکیاں ملا جلا کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بانج کر دیتا ہے. بے شک وہ خوب علم والا, خوب قدرت رکھنے والا ہے. اور کسی انسان کے لیے ممکن نہیں کہ اللہ اس سے کلام کرے مگر وحی کے ذریعے یا پردے کے پیچھے سے, یا یہ کہ وہ کوئی پیامبر فرشتہ بھیجے تو اس کے اذن سے جو وہ چاہے وحی کر دے. یقیناً وہ بہت بلند خوب حکمت والا ہے. تو یہاں وحی الہی کی تین صورتیں بتائی گئی ہیں. ایک تھی کہ دل میں کسی بات کا ڈال دینا, وحی اشارہ یا خواب میں بتا دینا, اور اس یقین کے ساتھ کہ یہ اللہ ہی کی طرف سے. دوسرے پردے کے پیچھے سے کلام کرنا جیسے موسیٰ علیہ السلام سے کیا. تیسرے فرشتے کے ذریعے اپنی وحی بھیجنا جیسے جبریل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے اور پیغمبروں کو سناتے تھے. اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف اپنے حکم سے ایک روح کی وحی کی ہے. آپ نہ جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے, لیکن ہم نے اسے ایک ایسا نور بنا دیا ہے جس کے ذریعے ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں, اور بے شک آپ یقیناً سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. تو یاد رکھیے یہاں روح سے مراد قرآن ہے. یعنی جس طرح آپ سے پہلے اور رسولوں پہ ہم نے وحی کی, اسی طرح ہم نے آپ پر قرآن کی وحی کی. قرآن کو روح کیوں کہا گیا؟ کیونکہ یہ دلوں کی زندگی ہے, اس میں انسانی زندگی کا راز ہے. یعنی روح میں, یعنی جس طرح روح میں انسانی زندگی کا راز ہے, اسی طرح قرآن روحانی زندگی کا ذریعہ ہے. اور کتاب سے مراد یہاں قرآن ہی ہے. تو قرآن جو ہے یہ جہالت کی موت سے انسان کو زندگی بخشتا ہے. روح ڈل جاتی ہے نا انسان میں. مالک بن دینار کہا کرتے تھے, اے اہل قرآن, قرآن نے تمہارے دل میں کیا کاشت کیا ہے؟ یعنی قرآن پڑھ کے سن کے تمہارے دل میں کیا بویا گیا ہے؟ کیونکہ قرآن دلوں کا موسم بہار ہے, جیسے بارش زمین کی بہار ہے. یعنی بارش برستی ہے تو زمین کچھ نہ کچھ اگاتی ہے. ایسے ہی جب قرآن سنا جاتا ہے تو دل کے اندر کچھ اچھے خیالات اٹھتے ہیں, نیکی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. تو انسان سوچے کہ وہ کیا ہے, اس اللہ کے راستے کی طرف کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اسی کا ہے. خبردار, اللہ ہی کی طرف سب معاملات لوٹتے ہیں.